وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدر محترم حكم صاحبان اور مصدق اسد جکرام اور دور دراز آئے ہوئے میرے ماؤں اور بہنوں، آج کی سلام پروگرام میں میں جس طرح کو لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ ہے عورت معذری کی پہچان. ہم اس دنیا کی رونق ہے، ہم سے ہی دنیا جنت ہے. ہم مائیں ہیں، ہم بہنیں ہیں، ہم بیٹیاں ہیں، ہم عزت ہیں. کھیتوں سے کھلیوں ہوتا، چلو سے ملا مسین ہوتا. ہم جس سڑک پر قدم رکھے ہر قدم کے نیچے عزم ہوتے. ہم اس دنیا کی رونق ہے، ہم سے ہی دنیا جنت ہے. اے مرتبہ حضرات میں سر نہ آتا سوال کیا، اے میرے پروردگار جب آپ اپنے بندوں سے خوش ہوتے تو اسی انعام میں کیا ہوتا کرتے. مطلب نے جواب دیا منہ سے ایک بیٹی آتا کرتی. پھر مسلسل نہ آتا سوال کیا، اے میرے پروردگار جب آپ اپنے بندوں سے اور زیادہ خوش ہوتے تو اسی انعام میں کیا ہوتا. میرے رب نے جواب دیا میں اسے اور ایک بیٹی عطا کرتی ہوں، جن بیٹی کا پرنس کرنے سے اس شخص کو جنت کا بسر عطا دیتی ہوں. سبحان اللہ، آپ نے تبھی تو آغاز اس ساتھی مستق سے کرنا چاہتی ہوں. آئین سالہ میں انسان ان کے بدر وہ سے وجود انسان کے بنیاد رہ سالانہ ایک کائنات کی نسان عورت تیزے تمہارا معصری کی پہچان عورت. یہ عورت جب تم دنیا میں آتی ہو نا، ماں باپ کے لیے جنت کی دلیل بن جاتے ہو اور بی بی کی صورت میں جنتی بن جاتے ہو، اور جب ماں کا عالم تک پہنچتی ہو نا تو جنت تمہارے قدموں میں ڈال دیا جاتا ہے. یہ